اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز کرام عزیز من جلسان اور راہ کے فرمان مشکل سے راستے آسان ہو گئے مشکل سے راستے آسان ہو گئے دشمن بھی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے دیکھا میرے نبی نے دنیا میں قدم راہ میں دنیا قدم پر کلمہ پر مان ہو رہے جناب سر رحمت للعالمین کو میں تو کیا جبرائیل الفاظ میں بیان نہ کر سکیں اس لیے صرف ان پر کچھ اظہار خیال کرنے آیا رات چکی ستارے جل ملا کر آسمان میں ڈوب رہے تھے پتا پتا تر و تازہ لگ رہا تھا اجالا لگا تھا دنیا کا ذرہ ذرہ چمک اٹھا اچانک فضا میں خوشبو پھیلنے لگی جسے کسی عظیم واقعے کی بشارت دے رہی ہے اسی وقت حضرت آمینہ کو بلا حضرت آمینہ کے گھر ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا یہ وہ ہستی ہیں جن کے پیدا ہونے کی دعا حضرت ابراہیم نے خدا سے مانگی حضرت عیسیٰ نے اپنے بعد ان کے آنے کی خوشخبری سب کو سنائی تھی اور جو ساری دنیا کی قوموں کا رسول بننے والا تھا بھٹک رہے تھے جو اب تک دکھوں کے صحرا میں بھٹک رہے تھے جو اب تک دکھوں کے صحرا میں وہ ان کے واسطے سکھ کے گلاب لے آیا جھلسی دھوپ میں تسکین قلب کی خاطر جھلسی دھوپ میں تسکین قلب کی خاطر کرم کی بارشیں وہ بے حساب لے آیا جناب سر یہ زمین و زمان یہ طرفین یہ مشرقین یہ مغربین میرے آقا جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں گم ہے جن کی تشریف آوری انعام الہی ہے اللہ تعالیٰ نے اگر مخصوص قوم کے لیے کسی نہ کسی نبی کو ہر دور میں بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا جناب سر لاؤں کہاں سے لفظ جو تیری سنا کروں لاؤں کہاں سے لفظ جو تیری سنا کروں محسن کہوں بشر کہوں یا حبیب خدا جناب سر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا مرکز انسانوں کے دل تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے ہی صحابہ کرام ایمان کی روشنی سے منور ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عظیم سپہ سالار بھی ہیں اور عظیم فوجی بھی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بحیثیت رحمت للعالمین پوری کائنات کے لیے اپنا کردار ادا کیا اور بڑے سے بڑا طوفان دیا کچھ نہ جناب سر خدا کی رحمتیں ہیں اور جلوے محمد کے خدا کی رحمتیں ہیں اور جلوے محمد کے سہے قسمت سہے عزت میرے دامن میں کیا کیا